إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا ضد ولا ند ولا مثيل له ولا مثال له ونشهد أن سيدنا ومولانا ومعلمنا ومرشدنا ومخرجنا من الظلمات إلى النور محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا فقد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة فترك أمته على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته أجمعين أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي آمين يا رب العالمين پچھلے درس میں ہم نے واقعہ کربلا کو تاریخ کی نظر سے دیکھا تھا اور جو بھی اس تاریخ کو دیکھے گا وہ اسی نتیجے پہ پہنچے گا جس پہ ہم پہنچے ہیں چاہے میں ہوں یا ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب ہوں یا ایکس وائی زیڈ ہوں یا آپ ہوں آپ میں سے بھی کوئی جب بھی اس کو دیکھے گا تو وہ اس کو دو خاندانوں کی جنگ سمجھے گا اس لیے کہ بظاہر
उस वक्त कोई ऐसा सीरियस मसला नहीं था कि जिसे यह कहा जाए कि दीन को कोई खतरा था। दीन में कोई कमी बेशी नहीं थी, कोई ऐसा फौरी मसला नहीं था जिसकी खातर हजारों इंसानों को तहते किया जाए। लेकिन तारीख वाकयात रकम करती है, उसमें वाकया सच होता है और बाज़ दफा तफासील गलत होती है। एक ही वाकये के बारे में तफासील में मिर्च मसाला लगा दिया जाता है। कुरान हकीम वाकयात भी बयान करता है, बल्कि अगर मैं ये बात कहूं कि चाहे वो इंसानों की लिखी हुई किताबें हों या साबका इल्हामी किताबें जो हमें इस वक्त दस्तियाब हैं, अपनी तमाम तर परवर्जन के बावजूद वाकयात से जिस तरह कुरान हकीम इस्तंबात करता है और उससे इस्तदलाल करता है और उसको गवाही के तौर पर लेकर आता है, दुनिया की कोई किताब ऐसे नहीं करती। और कुरान हकीम ऐसे कसस से भरा हुआ है, सिर्फ सूरह अलकाफ में देख लें आप, असहाबे काफ से लेकर वो जो जन्नत वाला था जो असबाब पे मगरूर हो गया था, जुलकरनैन का वाक्य है, मूसा और खिजर का वाक्य है, कुरान हकीम वाकया भी बयान करता है और उसकी हिकमत भी बयान करता है। तारीख हिकमत बयान नहीं करती, लिहाजा उसमें कंफ्यूजन है, उसमें मिसकंसेप्शन है, गलत फहमियां भरी हुई हैं। आज हम वाकए करबला को कुरान की नजर से देखेंगे, सुन्नत की नजर से देखेंगे कि अगर उस वक्त फौरी मसला कोई नहीं था तो फिर यह सब कुछ क्यों हुआ। क्या मुस्तकबिल में किसी फितने की पेशबंदी हो रही थी, उसका सद्देबाब हो रहा था, ये प्रीएम्प्टिव मेजर्स थे, ये प्रीकॉशनरी मेजर्स थे आने वाले वाकयात का इलाज थे, ये आज हम इंशाल्लाह कुरान और सुन्नत की नजर से देखेंगे। कुरान हकीम अकायद को बड़ी अहमियत देता है, अकीदे पर ही दीन की असास है। बुनियाद इस्लाम अला खमसिन, दीन की इमारत पांच चीजों पर खड़ी है और उसमें पहली चीज अकीदा है, शहादत अल्ला इलाहा इल्लल्लाह। इस ला इलाहा इल्लल्लाह को अगर कहीं खतरा हो, इसमें कोई मिलावट की कोशिश की जा रही हो, तो फिर कुरान हकीम वाकयात कोट करके उसको साफ करता है, क्लियर करता है। आप देखें कि उसके लिए यानी उस तरदीद के लिए अल्लाह पाक उस जमाने में अपने सबसे बरगजीदा बंदे को चुनता है, द हाइएस्ट एंड टावरिंग पर्सनैलिटी,
लोगों में यह मशहूर था। और अब भी है कि जिन्नों को इल्मे गैब होता है, ये गैब की खबरें देते हैं, गैब के बारे में नहीं मालूम होता है। और जिस जमाने में इनका इंटरेक्शन इंसानों के साथ बहुत ज्यादा था, ये सोसाइटी में रहते थे, जैसे हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम का जमाना था, तो जैसे दुबई शारजा में आपको इंडियन पाकिस्तानी ही नजर आते हैं हर वक्त, इसी तरह उनके जमाने में जिन्नात का अमल दखल जो था वो इंसानी सोसाइटी में बहुत ज्यादा था। इनसे बड़े बड़े हौज बनवाए जाते थे, देगें पकवाई जाती थी, इनसे इमारतें बनवाई जाती थी। यअमलून लहु मा यशाउ मिन महारीब व तमासील व जफान इनकल व जिफान इनकल जवाब व कुदूर रासियात। उसके नतीजे में इनकी धाक बैठी हुई थी इंसानों पर कि जिन्हों को इल्मे गैब है, जिन्हों को इल्मे गैब है। और अल्लाह पाक फरमाता है, ला यालम मन फिस्समावाति वल अर्दिल गैब इल्लल्लाह, नहीं जानता कोई ना आसमानों में ना जमीन में गैब को सवाए अल्लाह के। जबराइल को भी गैब नहीं पता। गैब जब एक खास मरहले पे जाहिर हो जाता है तो फरिश्तों को भी पता चलता है और कुछ अरसे बाद हमें भी पता चल जाता है। लेकिन इल्म की हद तक जब वो रहता है तो सिर्फ अल्लाह के इल्म में रहता है। इल्म फिर आलमे अमर में आता है और फिर आलमे खल्क में आता है। ये तीन मराहिल है। अल्लाह पाक जब किसी चीज का इरादा फरमाते हैं तो अपने इल्म में उस चीज को कहते हैं, काल लहू यकूल लहू कुन, ये आलम अमर है। अब वो उसका इल्म जब कुन के नतीजे में कहीं शॉर्ट कट पा लेता है आलम मिसाल में, तो फिर फरिश्तों को पता चल जाता है। और दो चार छह महीने के बाद जब वो दुनिया में नजूल फरमाता है, सबको पता चल जाता कि फलां के यहां बच्चा होने वाला है। अब उसकी तरदीद करनी थी तो अल्लाह पाक ने उस बादशाह पैगंबर को चुना है कि जिसके वो जिन्नात ताबे थे, और उनकी मौत को अल्लाह पाक ने चुना है इस मकसद के लिए, तौहीद के असबात, तौहीद फिस सिफात, शिर्क की किस्में है ना, शिर्क फिस जात, शिर्क फिस सिफात, शिर्क फिल हुकूक। तो ये जो शिर्क फिस सिफात हो रहा था कि जिन्हों को भी इल्मे गैब है, हालांकि ला यालम मन फिस समावात वल अर्दिल गैबा इल्लल्लाह। अब अल्लाह पाक ने ऐसा बंदोबस्त किया कि इस चीज को वाजे किया जाए, रोजे रोशन की तरह आयां किया जाए और अपनी किताब में उसको मुंदरज कर दिया जाए, उस किताब को जो उम्मतों और कौमों के खिलाफ कयामत के दिन हुज्जत के तौर पर आएगी, गवाही के तौर पर आएगी, कुरान हकीम। फलम्मा कवैना अलैहिल मौत, जब हमने उन पर मौत का फैसला चुका दिया, रूह कब्ज कर ली हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम, शीशे का बना हुआ था उनका हुजरा, वो केबन जहां वो खड़े हुए निगरानी कर रहे थे, कभी कभी दौरा करने आते थे, हैकल बन रहा था, हैकले सुलेमानी। तो जब कभी आप दौरा फरमाते थे तो वहां आके खड़े होते थे, तो आप उस शीशे के केबन में खड़े थे, आगे आपका असा था, उस असा पे आपने जो है वो टेक लगाई हुई थी, पुश्त आपकी पिछली दीवार के साथ लगी हुई थी, और उसी आलम में अल्लाह पाक ने आपकी रूह को कब्ज कर लिया। जिन्नात देख रहे हैं बंदा खड़ा है, काम कर रहे हैं, करते रहे करते रहे करते रहे, जब बैतुल मुकद्दस या वो जगह जहां आजकल बैतुल मुकद्दस है, हैकले सुलेमानी था यहां कभी, जब वो हैकले सुलेमानी कंप्लीट हो गया
تو اللہ پاک نقشہ کھینچتے ہیں. جب ان پر موت طاری ہوئی انہیں پتا نہیں لگا, کام کرتے رہے, مہینوں کے حساب سے کام کرتے رہے. سلیمان علیہ السلام کھڑے ہیں, اندر جان کوئی نہیں ہے, اب دیمک نے ان کے عصا کو کھانا شروع کر دیا اور ان کا ٹائمر اللہ پاک نے اس طرح فٹ کیا ہے کہ ادھر وہ مکمل ہو عمارت اور ادھر یہ دیمک کا کام مکمل ہو جائے اور عصا جو ہے وہ گر جائے. اب جب عصا گرا ہے جس پہ انہوں نے ٹیک لگائی ہوئی تھی تو وہ بھی گرے ہیں. جب گرے ہیں تو جنوں کو پتا چلا یہ تو فوت ہوئے ہوئے تھے بھائی, پتہ نہیں کب سے فوت ہوئے ہوئے تھے اور ہم کام کر رہے ہیں. قرآن حکیم نقشہ کہتا ہے فلما قضینا علیہ الموت ما دلہم علی موتہ, ان کو نہیں انڈیکیٹ کیا اس کی موت کے بارے میں الا دابۃ الارض, سوائے دیمک نے, دیمک کے کام نے ان کو متوجہ کیا ہے کہ یہ فوت ہو گئے ہیں, ان کے علم غیب نے نہیں, پاس کھڑے تھے بالکل. تاکل من ساعتہ, وہ کھا گئی ان کے عصا کو. فلما خر, جب وہ گرے, تبینت الجن, جن ایکسپوز ہو گئے, تبینت بانڈا پھوٹ گیا ان کے علم غیب کا, ننگے ہو گئے. تبینت الجن ان لو کانوا یعلمون الغیب, اگر ہوتے وہ غیب کو جاننے والے, ما لبثوا فی العذاب المہین, وہ کبھی بھی اس رسوائی کے عذاب میں نہ پڑے رہتے. جب انہیں یہ ہی نہیں پتا چلا کہ پاس کھڑا وہ بندہ زندہ یا مردہ ہے, تو وہ آپ کو میلوں دور کی اور کیسے خبریں دے سکتے اور فیوچر کے بارے میں کیسے بتا سکتے. یہ تو ہم ہیں جو اپنا ایمان خراب کرتے ہیں. علم غیب سوائے اللہ پاک کسی کو نہیں. اب اس علم غیب کے اثبات کے لیے, یعنی صرف اللہ کی ذات تک محدود کرنے کے لیے اور جنوں سے اس کی نفی کے لیے, اللہ پاک نے اس وقت جو سب سے بڑی شخصیت تھی اس کو چنا اور اس کی موت کو ذریعہ بنایا. تو آرام سے آدمی مرتا ہے, لیٹ کے مرتا ہے, کہا نہیں وہ کھڑا کیا, پھر وہ جب گرا آسا پھر وہ گرے ہیں, تو یہ کیا ہو گیا, بظاہر تو انسلٹ ہو گئی نا, لیکن توحید کے لیے یہ کوئی قیمت نہیں ہے, توحید کے لیے یہ کوئی قیمت نہیں ہے. توحید کے لیے حضرت یحییٰ کا سر کٹا ہے, زکریہ آرے سے چیرے گئے, ان سے اس چیز کو واضح کیا. پھر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ حضرت خضر یا جو بھی عبد صالح تھا, ان کے اور موسیٰ علیہ السلام کے واقعے میں جو واقعات ہیں وہ سارے کوئی اور چیز بتا رہے ہیں جیسے تاریخ ہمیں بتاتی ہے, لیکن جب اس کی حکمت بیان کی جاتی ہے تو وہ بالکل پازیٹو ہے, واقعات نیگیٹو ہیں. دو بندے کھڑے ہیں, انہوں نے کہیں جانا ہے, کشتی والا آتا ہے, ان کو اپنی کشتی پر سوار کر لیتا ہے, ان کے چہرے کے نور کو دیکھتا ہے, ان سے پیسے بھی نہیں لیتا, وہ کرایہ بھی نہیں لیتا, کہ کرایہ ہم لیتے ہی رہتے ہیں, آپ جیسے برکت والے کبھی کبھی ملتے ہیں, ہم آپ سے کرایہ بھی نہیں لیں گے, آپ کا آنا با برکت ہے. اور ان میں سے کوئی بندہ اس کا پھٹا توڑ دیتا ہے, بظاہر تو یہ ناشکری ہے, زیادتی ہے, یہ حل جزاء الاحسان الا الاحسان کے خلاف ہے. اور یہی بات موسیٰ علیہ السلام نے کہی کہ لقد جئت شیئا نمرا, یہ آپ نے کوئی معقول کام نہیں کیے, غیر معقول بات کر دیا. پھر جب انہوں نے بچے کو قتل کر دیا, فانطلقا حتى اذا لقيا غلاما فقتله,
اس پہ تو موسیٰ علیہ السلام جیسا نبی تڑپ اٹھا. قَالَ قَتَلْتَ نَفْسًا زَكِيَّةً بِغَيْرِ نَفْس، معصوم جان کو آپ نے قتل کر دی بغیر کسی جان کے بدلے کے. لَقَدْ جِئْتَ شَيْئًا نُكْرًا، اب سخت الفاظ استعمال کی. یہ تو سامنے سامنے منکر کام ہے، یہ تو کبیرہ ہے. کہا میں نے کہا نہیں تھا کہ آپ صبر نہیں کر سکیں گے، لیکن جب واقعات کی حکمت کھلی ہے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جیسی صاحب حکمت ہستی نے بھی کہا ہے، پکار اٹھے اللہ رحم کرے موسیٰ پر، تھوڑی دیر صبر کر جاتے تو حکمت کے اس خزانے میں سے چند موتی اور مل جاتے. پتا چلا کہ اس ایک ٹوٹے ہوئے پھٹے نے پورے جہاز کو بچا دیا. وہ اصل میں بھلا کیا تھا انہوں نے جہاز والے کا، جو بظاہر میں برا لگتا تھا، اور اس بچے نے ماں باپ کو تنگ کر دینا تھا، اس بچے نے کفر کرنا تھا، اور اللہ پاک نے اس کو بچپن میں مار کے ماں باپ کے صبر کے صدقے انہیں صالح بیٹا عطا کیا، اسے پیدا کیا پھر اسے مارا. اس پہ جب انہوں نے صبر کیا تو پھر اس صبر کے صدقے اس لیول کا بچہ انہیں ایوارڈ کیا اللہ پاک. تو واقعات کچھ اور ہوتے ہیں، ان کی حکمت کچھ اور ہوتی ہے. اب یہ جو سارا واقعہ ہے، واقعہ کربلا، میں نے اس وقت بھی عرض کیا تھا کہ کوئی خاص ایمرجنسی، کوئی ایسی بات نہیں تھی کہ دین خطرے میں تھا. صحابہ موجود تھے، جزیرۃ العرب میں شرک نام کی کوئی چیز نہیں تھی، نماز روزہ موجود تھا، خطبے ہو رہے تھے، مسلمان فتح کی طرف بڑھ رہے تھے، روز نئے علاقے فتح ہو رہے تھے، فوری طور پر کوئی خطرہ نہیں تھا. لیکن اللہ پاک کو یہ معلوم تھا کہ لوگوں نے علی کو خدا بنانا ہے، یہ جو بھی فتنے اٹھتے ہیں نکلتے ہیں، یہ اللہ پاک کے لیے سرپرائز نہیں ہے، کوئی چیز اللہ کے علم میں اضافہ نہیں کرتی. ہم جب نماز پڑھتے ہیں تو اللہ کو معلوم نہیں ہوتا، اسے معلوم ہوتا ہے تو ہم نماز پڑھتے. خلقکم وما تعملون، اس نے تمہیں بھی پیدا کیا، تمہارے عملوں کو بھی اس نے پیدا کیا، تمہارے عمل اس کی مخلوق ہیں، تم تو فاعل ہو، تم خالق نہیں ہو ان کے. اللہ نے پیدا کر کے نہیں جانا، جان کر پیدا کیا ہے. وَأَعْلَمُ بِكُمْ اِذْ أَنشَأَكُم مِّنَ الْأَرْضِ، اسے معلوم تھا کہ علی کو کچھ لوگوں نے خدا بنا لینا ہے، کچھ نے مشکل کشا بنا لینا ہے. یہ جو سوریہ والے ہیں یہ ان کو خدا سمجھتے ہیں، یہ بشار کا جو خاندان ہے یہ علوی ہیں، یہ حضرت علی رضی اللہ عنہ گاڈ انکارنیٹڈ، ان کی شکل میں خدا نازل ہوا سمجھتے ہیں، اور مشکل کشا تو ان کو ہم سارے ہی سمجھتے ہیں، کسی سے کیا گلا کریں، سارے علی مشکل کشا کہتے ہیں. لیکن اللہ پاک نے، دیکھیں کتنا عظیم مقصد ہے توحید کی حفاظت، شرکیہ عقیدے کی نفی. نبی اسی لیے آئے ہیں نا، ان اعبدوا اللہ ما لکم من الہ غیرہ. سارے نبی آدم علیہ السلام سے لے کر
آن جناب رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم تک جو سارے نبی آئے ہیں توحید کے لیے آئے نا، 13 سال مکے کی جو دعوت تھی وہ توحید ہی تھی نا، تو دین کی اساس تو توحید ہے، توحید کے لیے ایک ایک دن میں 500 نبی قتل ہوئے بنی اسرائیل میں، ان میں نبی قبائل میں آیا کرتے تھے، ہر قبیلے کا اپنا نبی ہوتا تھا، دوسرے قبیلے میں جا کے کوئی دوسرا نبی تبلیغ نہیں کرتا تھا، اور ہر بستی کا اپنا نبی ہوتا تھا، جیسے ابراہیم علیہ السلام ایک بستی میں تھے پہاڑ پہ چڑھ کے دیکھتے تھے، تو لوط علیہ السلام دوسری بستی میں تھے، 500 نبی توحید کی خاطر شہید ہوئے، لہذا توحید ہی وہ مشن تھا، وہ مقصد تھا جس کو بچانے اور شرک کی نفی کے لیے اللہ پاک نے اسی خاندان کو چنا جس کو لوگوں نے مشکل کشا بنانا تھا، انہی کو مشکلوں میں ڈال دیا تاکہ پتہ چلے کہ اگر یہ مشکل کشا ہوتے تو اپنی مشکلیں حل کر لیتے، وہ حل کرنے کی کوشش کرتے تھے، مشکلیں بڑھتی تھیں، یہ خود حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کے الفاظ، میں جتنا سلجھانے کی کوشش کرتا ہوں یہ الجھتا ہی جاتا، میں جس فتنے سے بچنے کی کوشش کرتا ہوں وہ فتنہ میرے سامنے آ کے کھڑا ہو جاتا، اللہ پاک اپنے نبیوں کو بن مانگے اولاد نہیں دے سکتا تھا، کہتا چن لو، جس سے پیار ہوتا ہے اسے بندہ کہتا ہے چن لو، کتنے چاہیے، کون کون سا چاہیے، لیکن دعائیں منگوائی، رب لا تذرنی فردن وانت خیر الوارثین، اللہ مجھے اکیلا نہ چھوڑ، تو بہترین وارث ہے، یارثنی ویارث من آل یعقوب، مجھے مال کا وارث نہیں چاہیے، مجھے نبوت کا وارث چاہیے، اللہ تو وارث تو ہے لیکن تو نبی نہیں ہے، مجھے نبی چاہیے، عمر بیت چکی ہے، عمر اتنی بیت چکی ہے کہ اونچی دعا مانگتے ہوئے انہیں شرم آتی کہ لوگ کہیں گے کہ عمر دیکھو اور تمنائیں دیکھو، اذ نادى ربه نداء خفيا، چھپ چھپ کے دعائیں مانگا کرتے تھے، چھپ چھپ کے رویا کرتے تھے حضرت زکریا علیہ السلام، آپ اندازہ کریں جب اللہ پاک نے بشارت دی ہے انہیں، یا زکریا انا نبشرک بغلام اسمہ یحییٰ، ہم نے نام رکھ کے دیا ہے، تو تعجب سب سے پہلے کس، لوگوں کو کیا تعجب ہونا تھا، تعجب خود ان کو ہوا پہلے، اس سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ کیا سٹیج ہوگا عمر کا، قال رب انا یکون لی غلام ومراتی عاقر وقد بلغت من الکبر عتیا، اللہ میں تو بڑھاپے کی حدیں شروع نہیں کراس کر چکا ہوں، بڑھاپے سے بھی نکل کے آگے نکل گیا، جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کو بشارت دی گئی ہے، فرشتے آئے ہیں، تو ان کے ساتھ جو واقعہ ہوا ہے کہ فرشتے آئے اور انہوں نے آ کے اطلاع نہیں دی پہلے کہ ہم فرشتے ہیں، یا اللہ پاک نے وہی نہیں بھیجی کہ میں فرشتے بھیج رہا ہوں، وہ اجنبی بن کے آئے ہیں، کیوں آئے ہیں اجنبی بن کے، کوئی ڈرامہ ہو رہا ہے، نہیں، اللہ یہ بتانا چاہتے ہیں کہ علم غیب صرف ان کو ہے، علم غیب صرف ان کو ہے، قال سلام قوم منکرون فراغ الى اهله فجاء بعجل سمین، بعجل سمین، وہ کھسک گیا اپنے گھر والوں کی طرف،
और ले आया तला हुआ मोटा बछड़ा, खूब चर्बी चढ़ा हुआ बछड़ा। फकर्रबहु इलैहिम, थाल वो बड़े वाला उनके आगे खसका के कहा है, ये खाने के दावत के आदाब में से है कि आप इसरार करें, इतना भी इसरार भी ना करें लेकिन इसरार करें कि आप लीजिए। قال الا تاكلون, आप खाएंगे नहीं। फरिश्तों ने भी नहीं बताया उनको कि आप किधर जा रहे हैं, हम फरिश्ते हैं हम नहीं खाते, इसलिए कि उन्हें हुक्म नहीं था। अल्लाह पाक ये सीन पूरा करना चाहता था कि इब्राहिम को इतना यकीन था कि ये इंसान है कि उनके खाने का बंदोबस्त करके वो ले आए हैं, और बड़ी मुशक्कत से करके लाए, गैस नहीं होती थी, लकड़ियों पर भून के लाए उसे। जब सीन मुकम्मल हो गया, थाल आगे खिसका दिया गया, उन्होंने नहीं खाया, फाओ जैसा मीन हम खीफा फलम्मा रहा आईडिया हम ला तसलो इलाई, जब देखा उनके हाथ नहीं उठते थाल की तरफ, नकरा हम, उन्हें उनसे नफरत महसूस हुई, करात महसूस हुई, ये बात बड़ी बुरी महसूस हुई कि एक मेजबान आपको कोई चीज पे, अरबों में ये रवाज है, अब भी रवाज है कि अगर गवर्नर भी है किसी सूबे का और आप पास से गुजर रहे हैं तो वो आपको लाजमन कहेगा ताल फद्दल, और अगर आपने कहा लाला तो वो महसूस करता है वो कि मेरी इंसल्ट की है, आप बैठो उसके पास, दो लुकमे ले आप और फिर चले जाए। ना कह रहा हूं, उन्होंने उनसे इस चीज को, ये फेल उनका, उन्हें मुनकर लगा। फाउजा समीन हम खीफा कालू ला तखफ इन्ना उर्सिलना इला कौम लूत, उन्होंने कहा कि आप डरे मत, हम फरिश्ते हैं और हम कौम लूत की तरफ भेजे हैं, गए हैं, हम जा रहे हैं अजाब देने के लिए उस कौम को, जाते जाते यहां भी हमें एक काम सौंपा गया था, और वो उन्होंने कर दिखाया कि जब अल्लाह पाक स्विच ऑफ कर दे तो नबी को भी जाती इल्मे गैब नहीं होता। और यही बात उन्होंने जाके लूत अलैहिस्सलाम के साथ भी दोहराई है, वो इन्हें नौजवान लड़के समझ के इनकी हिफाजत के फिक्र में पड़ गए हैं, जाते ही नहीं बताया कि हम फरिश्ते हैं, ताकि पता चले कि लूत अलैहिस्सलाम भी ये महसूस नहीं कर सके ये फरिश्ते हैं। इब्राहिम अलैहिस्सलाम, अबुल अंबिया, आठ नबी छोड़ के सारे नबी उनकी पुश्त में से हैं, आखिरी नबी मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम समेत, उन्हें भी इल्मे गैब नहीं था। या कहो कि कुरान ड्रामे लिखता है, अगर ईमान रखते हो ये अल्लाह का कलाम है तो फिर इंसानों में इल्मे गैब को कैसे साबित करते हो, बताए हुए से तो सबको पता चल जाता, वो आलमे गैब नहीं होता। अल्लाह बताए और नबी बता दे तो नबी आलमुल गैब नहीं होता, नबी बता दे और हम लोगों को बता दें आगे तो हम मौलवी आलमुल गैब नहीं है, हालांकि हम बताते हैं कि जन्नत है, जहन्नम है, पुल सरात है, उसमें हूरे हैं, नहरे कौसर है, ये सारी गैब की बातें मैं आपको बता रहा हूं तो उससे आलमुल गैब हो जाता बंदा। तो मैं अर्ज कर रहा था कि जब उन्होंने बिशारत दी तो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को भी ताज्जुब हुआ, लेकिन जो हाल उनकी बीवी का हुआ जब उन्होंने कहा कि हम फरिश्ते हैं, तो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की कैफियत पर उनकी बीवी को हंसी आ गई। एक तो यह कि ये इतनी मुशक्कत करके, जबा करके, फिर उसकी खलड़ी उतार के, फिर उसको तल के लेकर आए हैं, और वो इजल है, मुर्गी नहीं है कि झट आपने खलड़ी उतार दी उसकी, वो बछड़ा है, इतनी मुशक्कत करके लाए किन के लिए जो खाते ही नहीं। एक बात तो उनके खौफ पर उनकी हंसी निकली और वो दरवाजे के पीछे खड़ी थी, जब उनकी हंसी की आवाज आई तो इन्होंने उन्हीं को खिताब किया फरिश्तों ने, फबशरनाहा, हमने उसको बशारत दी।
तो उस पर उसने क्या किया, फ़ज़ाहिकत फ़बशरनाहा बिसहाक वमिन वरा इसहाक याकूब قالت يا ويلتا أألد وأنا عجوز اب بوڑھی بچہ جنے گی. یہ تو ہوگا ایک واقعہ. دوسری جگہ قرآن حکیم کہا فسقت وجہہا اس نے ماتھا پیٹ لیا اپنا. فسقت وجہہا وقالت عجوز عقیم. ایک تو بوڑھی اوپر سے بانج, ایسا بھی نہیں کہ چلو بچے دو چار ہوئے پھر بند ہو گئے تھے, بانج. قالوا كذلك, انہوں نے کہا ہاں اسی طرح تیرے رب کے کام اسی طرح ہوتے ہیں. وہ انٹرفیئر کرتے ہی وہاں جہاں اسباب جواب دے جاتے ہیں. جب تیری ہمت ٹوٹ جاتی ہے, جب تو اسباب کو گنتا ہے اور تو دیکھتا ہے کہ اسباب کچھ نہیں کر سکتے, پھر اسباب کا خالق کرتا. جب دونوں طرف اسباب جواب دے گئے ہیں تو کہا اب ہم دیں گے. انہو هو الحکیم العلیم, وہ حکیم ہے, وہ حکیم دے رہے ہیں. یعقوب علیہ السلام نے خواب, حضرت یوسف کو منع کر دیا کہ بھائیوں سے خواب کا ذکر نہیں کرنا, کہیں تم سے حسد نہ کریں وہ, اور اپنی طرف سے انہوں نے دروازہ بند کر دیا فتنے کا. پھر ہوا کیا, اس خواب کے نتیجے میں انہیں پتا چل گیا کہ یہ میرا بیٹا نبی ہے. نتیجہ تن انہیں اس بچے سے زیادہ پیار ہو گیا, امڑ پڑا پیار. وہ اسے آنکھوں سے اوجھل نہیں ہونے دیتے تھے, سینے سے لگائے پھرتے تھے. ان کا وہ پیار فتنے کا سبب بن گیا, خواب نہیں بنا. خواب کس کے لیے فتنہ بن گیا, حضرت یعقوب علیہ السلام کے لیے. وہ سوچ رہے تھے بھائیوں کے لیے بنے گا, خواب کے نتیجے میں ان کا پیار بڑھ گیا, اور پیار کے نتیجے میں بھائیوں کا حسد بڑھ گیا. تو دیکھنا اسباب الٹ نتیجے نکل رہا ہے. تو اللہ پاک نے نبیوں کو دیکھیں مانگ کے دیا, اسباب جب ختم ہو گئے بوڑھے ہو گئے پھر دیا. عام طور پہ اولاد کی تمنا, کھیلنے کی تمنا جوانی میں ہوتی ہے بندے کو, بڑھاپے میں تو اپنی جان سے بھی بندہ تنگ ہوتا ہے. پھر حضرت ایوب علیہ السلام نے جو 18 سال کی بیماری کاٹی ہے, اللہ پاک شفا نہیں دے سکتے اتنی لمبی کیوں. پھر یونس علیہ السلام کے ساتھ جو ہوا, پھر حضرت یوسف جس طرح چھینے گئے اور یعقوب جس طرح تڑپے, جو خوشبو یوسف کی قمیض سے مصر سے آ گئی تھی, کتنا فاصلہ تھا, وہ پاس کنویں میں پڑے ہوئے تھے نہیں آئی. تو پتہ چلا, سورہ انبیاء پڑھیں آپ, اللہ پاک نے سارے واقعات کس پر گزارے, نبیوں پر. نبی اور نبی کے گھرانے کو چنا گیا ہر زمانے میں توحید کی حفاظت کے لیے, ان کو ایگزامپل بنایا گیا, جو گزرنا تھا ان پر گزارا گیا. خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب زید بن محمد کو آپ نے بیٹا بنا لیا, اور عربوں کی 2500 سال کی جو تاریخ تھی, جو رسم تھی, جو رواج تھا, اس کے مطابق وہ ان کے بیٹے ہو گئے تھے, اور ان کی جو خواتین تھی وہ محرمات میں آ گئی تھی ان کے, اور وہ جائیداد کے وارث قرار پا گئے تھے, اور ان کی شادی حضرت زینب سے زید بن محمد ہی کے سیگے سے کروائی گئی تھی. نکاح میں زید بن محمد کا لفظ استعمال کیا گیا تھا, اسی لیے شہزادی دی گئی تھی ان کو. اللہ پاک نے ممانعت کر, ادعوہم لآبائہم, بس یہ تبنیت ختم. ذالکم قولکم بافواہکم, یہ تمہارے منہ کی بات تھی, اس کی کوئی حیثیت نہیں. ادعوہم لآبائہم, آئندہ ان کو ان کے باپوں کے نام سے پکارو. زید بن محمد ختم ہو گیا, زید بن حارثہ پھر شروع ہو گیا. اب یہ اتنا بڑا صدمہ تھا محمد کا نام اترنے کا صلی اللہ علیہ وسلم حضرت حارث, حضرت زید کے ساتھ,
कि फिर उनकी दिल जुई के लिए, आपको पता वाहिद सहाबी हैं जिनका नाम कुरान में कोट किया गया, ताकि उनकी दिल जुई हो जाए कि अगर नबी का नाम मेरे नाम से हट गया है तो मेरा नाम कुरान में अल्लाह पाक ने मेंशन करे तो कंपेंसेल रसूल को करना। जब यह मसला हो गया, उधर अल्लाह पाक ने दोनों के दरमियान खटपट डाल दी। जाहिर है जब वो जैद बिन हारसा हो गए तो आजाद करदा गुलाम के स्टेटस में चले गए वो, अब वो शहजादी हैं तो हम कुफ वो जो एक साइकी है वो तो ना रही थी। उन्होंने इनको मिसबिहेव करना शुरू कर दिया, इन्होंने रिटेलिएट किया, ये रोज आके शिकायत करते। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बसीरत रोजे रोशन की तरह देख रही थी कि ये तो मेरे लिए मुसीबत बनने जा रहा है, ये तो मेरी आजमाइश शुरू होने वाली है, इसने तलाक देनी है और अल्लाह ने वो रस्म प्रैक्टिकली तोड़नी है। आप देखें ना, ये भी तो हो सकता था ना कि कोई सहाबी उनसे शादी कर लेता और हुजूर उस पर खामोश रहते या हुजूर निकाह पढ़ा देते तब भी, लेकिन चूंकि सुसर ये थे ना इस बात को मुअक्कद करने के लिए कि मुंह बोले बेटे की कोई हैसियत नहीं होती, उसकी बीवी उसकी बहू नहीं होती, इसको तोड़ने के लिए जब तक प्रैक्टिकल ना करवाया जाता मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से तब तक ये रस्म टूटनी नहीं थी। ये इसी तरह होता है जिस तरह आप शॉर्टकट जो है उसको आप डिलीट कर दें और समझें कि आपने प्रोग्राम खत्म कर दिया, जब तक आप उसको जाके इंस्टॉल अनइंस्टॉल पे जाके उसको अनइंस्टॉल नहीं करेंगे तब तक वो खत्म नहीं होगा। इसी तरह अल्लाह पाक ने वहां जाके ऐड और रिमूव पे वहां उस 2500 साल की रस्म को अनइंस्टॉल करवाया निकाह करके नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का और हजरत जैनब का। लेकिन मैं जो बात बताना चाहता हूं ये है कि हुजूर ने कितने जतन किए कि ये ना हो, ये ना हो, किसी तरीके से अवॉइड हो जाए, मसला बाईपास हो जाए। अल्लाह पाक फरमाते हैं नबी जब आपने उससे कहा इस्तगफूर लिल्लज़ी अनअम अल्लाहु अलैहि व अनअमत अलैहि अमसिक अलैका ज़ौजका वत्तकिल्ला, ओए पकड़े रख अपनी बीवी को, अल्लाह से डर, तलाक नहीं दे, कुछ हो जाए तलाक नहीं। भाई होता है हर घर में, इस तरह होता है, मियां बीवी में होते हैं झगड़े, कोई तलाकें थोड़ी देते हैं, तलाक तो एक बच्चा भी दे सकता, मर तो वो है जो घर बसाए, मत दो तलाक। वतुख्फी फी नफ्सिका मा अल्लाहु मुब्दीह, ए नबी जिस खदशे को तू दबा रहा था अपने अंदर और छुपा रहा था उसी को तो अल्लाह ने जाहिर करना था, ये सारा सिलसिला चलाया इसीलिए गया था। फलम्मा कज़ा ज़ैदु मिन्हा वतरा, जब जैद अपना पार्ट अदा कर चुके इस मामले में, ज़वजना कहा, हमने उनका निकाह तुम्हारे साथ कर दिया, हमने ज़ैनब का निकाह तुम्हारे साथ कर दिया ताकि वो रस्म टूटे। तो पता चला किसको चुना अल्लाह पाक ने उस रस्म को तोड़ने के लिए, उस हस्ती को जो अजम का पहाड़ थी, उस हस्ती को चुना। इसी तरह इस मुश्किल कुशाई के अकीदे को तोड़ने के लिए उसी खानदान को चुना गया। और आप देखें, यानी ये देखते हुए कि हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अपनी जात के बारे में भी मुश्किलों में रहे, औलाद के बारे में भी मुश्किलों में रहे, और औलाद की औलाद के बारे में भी मुश्किल में रहे। यानी जब उनकी अपनी बारी थी तो खिलाफत उन्हें उस तरह नहीं मिली जिस तरह अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को मिली थी। देखे ना, हमारा भी तो जिगर है, हमारा भी तो ईमान है कि हम हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को मुश्किल कुशा नहीं कहते। टोटल 2 साल 3 महीने उन्हें मिले और उस बंदे ने 20 साल वाला काम कर दिया। मदीने की बस्ती से 1.5 मील से लेकर इर्तदाद फैला था, यमन
طائف, یہ تبوک والی سائڈ پہ جو قبائل تھے, شام والی بارڈر کے ساتھ ساتھ جو قبائل تھے, اس علاقے میں جو سعودیہ کا یہ علاقہ ہے جو عمان کے ساتھ لگتا ہے, اس سائڈ پر ہر طرف ارتداد پھیل گیا تھا. قبیلوں نے انکار کر دیا, انہوں نے یہ کہا کہ جی اگر وہ رسول ہوتے تو مرتے کیوں. بنو سقیف جو سب سے آخر میں ایمان لائے تھے, انہوں نے کہا کہ جی اگر وہ رسول ہوتے, یہ ارتداد الگ ہے, مانعین زکات الگ فتنہ ہے. ارتداد جب حضور کا انتقال ہو گیا, ہم کہتے ہیں وصال ہو گیا, رحلت ہو گئی, لوگوں نے کہا جی رسول ہوتے تو مرتے نہ. ان کے سردار نے کہا بنو سقیف, اور تم مسلمان تو سب سے آخر ہوئے تھے, مرتد سب سے پہلے ہو رہے ہو, یہاں بھی تھوڑا صبر کر جاؤ. کیا محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے رسول نہیں ہوئے تھے؟ ان کا ہوئے, ان کا کہاں گئے, ان کا مر گئے, ان کا تو پھر یہ مر گئے, تو پھر اس میں کیا قیامت آ گئی ہے؟ ان کے مرنے سے ان کے نبوت کی نفی کیسے ہو گئی ہے؟ انہوں نے بنو سقیف کو باندھ دیا دلائل سے. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی ایک قبیلے سے دوسرا قبیلہ, دوسرے قبیلے سے تیسرا قبیلہ, چند بندے اس بندے کے ساتھ اور ایمان کا پہاڑ اس کے ساتھ چل رہا. یہ ایک طبقہ تھا مرتدین کا, جو نئی مسلمان ہوئے انہیں قتل کر دیا جائے, جو پلٹ کے مسلمان ہو گئے ان کی توبہ قبول کر لی. مانعین زکات سے زکات وصول کر کے دکھائی اور ایک رسی کی ڈسکاؤنٹ بھی نہیں دی. کہا کہ اگر پہلے یہ اونٹ دیتے تھے اور اونٹ رسی سمیت دیتے تھے, اللہ کی قسم اگر یہ رسی کے بغیر دیں گے تو میں وہ اونٹ قبول نہیں کروں گا, میں وہ رسی لوں گا جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں وہ دیتے تھے, اس رسی کے لیے میں قتل کر دوں گا. میں نبی کے طریقے میں کوئی تبدیلی برداشت نہیں کروں. اور مسلمہ کذاب جس نے حضور کی زندگی میں نبوت کا دعویٰ کر دیا تھا, قابو پایا کہ نہیں پایا؟ 2 سال اور 3 مہینے لگے سب کچھ قابو کر کے. ایسے ہم نہیں کہتے وہ مشکل کشا ہیں. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو بیعت ہوئی ہے وہ قاتلین عثمان نے کی ہے پہلے, جنہوں نے عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ کو شہید کیا ہے. وہ مالک اشتر جو تھا وہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ بیٹھا ہوا تھا, اور جو بھی ہچکچاتا تھا بیعت میں, یعنی دو حضرت طلحہ حضرت زبیر عشرہ مبشرہ میں سے باقی تھے, جب ان دونوں کو پیش کیا گیا اور انہوں نے بیعت سے انکار کیا تو اس نے کہا ان دونوں کو میرے حوالے کریں, دیکھیں میں ان کے سر مارتا ہوں. ان کی بیعت سے, ان کی ابتدا سے یہ مشکلات. پھر مدینے سے نکلے ہیں, 6 سالوں میں پلٹ کے مدینہ نہیں آ سکے, کبھی ایک جنگ, کبھی دوسری جنگ, کبھی ادھر جنگ, کبھی خوارج سے جنگ, جنگیں ہی جنگیں, مسائل ہی مسائل ہیں ان کے لیے, مشکلیں ہی مشکلیں ان کے لیے. جتنا سلجھانے کی کوشش کرتے ہیں وہ الجھتی ہیں, جو ساتھ ہیں وہ آرام سے بیٹھتے بھی نہیں, اتنے فتنہ جو ہیں, اور جب جنگ کا وقت آتا ہے تو پیٹ بھی دے دیتے, این جب جیت کا مرحلہ ہوتا ہے تو وہ گھروں کو چلے جاتے. اور انہی مشکلوں میں آپ شہید کر دیے گئے ہیں. یعنی آپ کا دور بھی مشکلوں میں گزرا, کسی چیز پر قابو نہیں پا سکے. یہ اپنی ذات کی بات ہو گئی نا, اپنی مشکلیں حل نہیں کر سکتے, دوسروں کے مشکل کشا کیسے ہو گئے؟ مسئلہ تو یہ ہے, ہمارے ہاں یہ رواج ہے
جس شخص کے یہاں زندگی میں اولاد کوئی نہیں ہوتی, جب وہ مر جاتا اور اسے دفن کر دیتے تو عورتیں اس کے مزار پہ جا کے حاضری دینا شروع ہو جاتی, بچے مانگنا شروع ہو جاتی, اور وہ بچے تمہیں دیتا تو اپنے یہاں پیدا نہ کر دیتا, خود کیوں وہ اتر نکھتر مر جاتا. وہ حضرت سخی سلطان بہو رحمت اللہ علیہ کے یہاں اولاد نہیں ہے, ان کی اپنی نہیں ہوئی, عورتیں سارا دن جا کے ان کے وہ ٹالی کے درخت کے نیچے دامن جو ہے وہ رکھ کے کھڑی رہتی ہیں اور بیٹے لے کر آتی ہیں وہاں سے. یہ عجیب رواج ہے. اپنی مشکلیں, چلے ایک یہ ایک دور مکمل ہوا کہ انہی مشکلوں میں وہ شہید ہو, فطری موت نہیں ہوئی, شہادت ہوئی, شہید اس نے کیا جو ان پہ غالب آیا. اب یعنی اس کے باوجود مشکل کشا, اس مشکل کشائے کی نفی کے لیے ان کو مشکلوں میں ڈالا گیا, اور ہم مشکل کشائے کی نفی کے لیے ان کے دور کو بطور دلیل پیش کرتے ہیں. جس طرح اللہ پاک فرماتا ہے لو کانوا یعلمون الغیب ما لبثوا فی العذاب المہین, اگر وہ علم غیب جانتے ہوتے جن تو اتنا عرصہ کوئی نہیں اتنے اتنے ٹنوں وزنی پتھر اٹھاتا, رسوائی کے عذاب میں نہ پڑے رہتے. ہم یہ کہتے ہیں اگر وہ مشکل کشا ہوتے سب سے پہلے اپنی مشکلیں حل کرتے, مدینے سے کیوں نکلتے, مدینے کو کیوں نہ دارالخلافہ بناتے, ہر آنے والے لشکر کو پھونک مار کے اڑا دیتے, مدینے میں گھسنے نہ دیتے. تمہاری آ کے پاکستان ہندوستان بنگلہ دیش میں آ کے مشکلیں حل کرتی ہیں, اپنے وہ نہیں کر سکتے تھے. لہذا وہ مشکل کشا نہیں تھے. مشکل کشا فارسی کا لفظ ہے, یہ فارسی بڑی ظالم زبان ہے, اس نے ہمارے دین پر بڑا ظلم کیا. ہماری جتنی بھی شرکی اصطلاحات ہیں وہ فارسی سے آئی ہیں. مشکل کشا کا مطلب ہے کاشف و در, اور کاشف و در صرف اللہ ہے. وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی فرما رہا ہے وَإِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِدُرٍ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ, اے نبی اگر اللہ آپ کو مشکل میں ڈال دے تو کوئی مشکل کشا نہیں ہے سوائے اس کے. فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ. اب آئی اولاد کی باری, انہوں نے اپنی اولاد کی مشکل حل نہیں کی. تم ماتم کرتے ہو, تم مرثیے پڑھتے ہو, تم کیوں پڑھتے ہو؟ ان کے ابا نے مشکل کشائی کیوں نہیں کی؟ کر سکتے تھے یا نہیں کر سکتے تھے بتاؤ. اگر کر سکتے تھے اور نہیں کی تو تم مامے لگتے ہو. جب باپ کو کوئی تکلیف نہیں ہے, اس نے کہا ٹھیک ہے جو میری اولاد پر بیتتا ہے وہ بیتے اللہ کے دین کی خاطر, تم کون ہوتے ہو چرسی؟ اور اگر نہیں کر سکتے تھے تو بھی تمہاری مشکل کشائی خطرے میں پڑ گئی ہے. پھر ان کے آگے پوتے علی اصغر 6 مہینے کا شہید ہو رہا ہے, تو حضرت علی حرکت میں نہیں ہے. تم کہتے ہو بادلوں میں پھرتے ہیں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ, تو ادھر بادل نہیں جاتے, بارڈر پہ کوئی میزائل لگے ہوئے تھے. وہ بادلوں میں پھرتے ہیں, ساری دنیا میں لوگوں کی مشکلیں حل کرتے ہیں, تمہارے بقول اپنے پیاسے شہید ہو گئے ہیں. ادھر وہ کیوں نہیں گئے؟ ناراضگی تھی کوئی بیٹے کے ساتھ, باپ بیٹے کی کوئی ناراضگی تھی؟ اسی خاندان کو چن کے, خاندان نبوت کو اللہ پاک نے مشکلوں میں ڈالا تاکہ توحید ثابت ہو اور دوسروں کی مشکل کشائی کی نفی ہو. ہم اس قربانی کو ضائع نہیں ہونے دیں گے, ہم اسے بطور دلیل قیامت تک استعمال کریں گے. لیکن افسوس یہ ہے کہ جو قربانی انہوں نے توحید کی خاطر دی تھی, مشکل کشائی کی نفی میں دی تھی, ہم نے ان کو میراثیوں کے حوالے کر دیا, انہی مشرکوں کے حوالے کر دیا. ہم نے ذہنی نفسیاتی طور پر ان کو حسین کا وارث قرار دے دیا ہے. ہم تو انہیں پرسہ دینے جاتے ہیں,
मलकियत उनकी समझते हैं, लेजिटिमेट उनके वारिस हम इनको पीटने वाले को मरसिए वाले को समझते हैं, हालांकि उनके असली वारिस हम मुवाहिद हैं जो उन कुर्बानियों को पॉजिटिव इस्तेमाल करते हैं। वो शायर कहता है गार्बन माहिर अल कादरी का शेर है कि गवाह इस पर मैदाने करबला है, गवाह इस पर मैदाने करबला है कि सिर्फ अल्लाह मुश्किल कुशा है। फिर जनाब इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु खुद इमाम है और अपने जमाने में आप कहते हैं कि इमाम जो है वो नबियों से भी अफजल होता है, हर चीज उसके कब्जे कुदरत में होती है, हर चीज को वो जानने वाला होता है, उसे इल्मे गैब होता है, मा कान व मा यकून का इल्म होता है, जो पहले हो चुका है उसका भी और जो बाद में होने वाला है उसका भी। तो उन्हें पता नहीं था मैं जहां जा रहा हूं वहां मेरे साथ क्या होगा, और अगर वो खुद गए हैं, खुद उन्होंने अपनी कुर्बानी दी है, तो तुम क्यों मातम करते हो? तुम मातम करो अपनों का जो मर के जहन्नम में जा रहे हैं, तुम जन्नत के उस सरदार का मातम क्यों करते हो? हजरत अब्दुल्लाह इब्ने जाफर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इसरार करते हुए, जो इनके कजन थे, ताया के बेटे थे इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के, वो इसरार करते हुए मक्के से काफी बाहर चले गए हैं। उन्होंने इनसे कहा कि देखें आप मत जाएं, और जब वो नहीं माने तो इन्होंने कहा कि देखें आपने मुझसे वादा किया था कि आप इस्तखारा करेंगे। उनका मैंने किया था। कहा फिर क्या हुआ? कहा नाना आए थे और उन्होंने मुझे एक काम करने को कहा है और मैं वो काम करके रहूंगा। तो उनका क्या काम कहा था? आपने फरमाया ये मैं किसी को नहीं बताऊंगा जब तक कि मैं अपने रब से मुलाकात ना करूं। तो मतलब ये हुआ कि इनको पता था कि इनकी कुर्बानी क्यों दी जा रही है, इन्हें अल्लाह के दीन के लिए कुर्बान होना है, मुश्किल कशाई की नफी करनी है प्रैक्टिकली अपनी जान पर सब कुछ बर्दाश्त करके, ये बताना है जमाने को कि अली मुश्किल कुशा नहीं है, मुश्किल कुशा सिर्फ अल्लाह है। वो नबियों की भी मुश्किलें हल करता है, इमामों की भी हल करता है, इंसानों की भी करता है, हैवानों की भी करता है। इनके बारे में तो शायर कहता है ये जो आजकल वारिस बने हुए, शायर कहता घोड़े दे पुजारियां नू भंगियां जवारियां नू शादा हुबदार मन्ना तौबा तौबा, असलों ईमान कोई नहीं जज्बा कुरान कोई नहीं उनू दीनदार मन्ना तौबा तौबा, शाह हैदर दा सीना कजया रीश मुबारक नाल, हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला की दाढ़ी जो थी वो काफी घनी थी और सीना छुपा हुआ था उसके, शाह हैदर दा सीना कजया रीश मुबारक नाल इना दाढ़ी मुछा मुनिया लम्मे लिट दे वाल, घोड़े दे पुजारियां नू भंगियां जवारियां नू शाह दा हुबदार मन्ना तौबा तौबा, कारी सी कुरान दा हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला हाफ़िज़े कुरान थे, उनका ईमान उस कुरान पर था जो हमारे पास है, जो मुतदावल है, जो एक्सेसिबल है, जिसको लोग पढ़ रहे हैं और हदायत पा रहे हैं, हिंदू मुसलमान हो रहे हैं, ईसाई मुसलमान हो रहे हैं, उनका ईमान उस कुरान पर था, वो उसके हाफिज थे। हाफिज सी कुरान दा अली हैदर शाह मरदान ने, इना दा ने पूरे जग विच एक हाफिज कुरान, हिफज तो तब करे ना ईमान हो तो,
हाफिज सी कुरान दा, अली हैदर शाह मरदान, इन्हां दा नहीं पूरे जग विच एक हाफिज कुरान। घोड़े दे पुजारियां नूं, पंगियां जवारियां नूं शादा हुबदार मन्ना, तौबा तौबा। साडा ए कुरान सलामत जामन रब जब्बार, हमारा कुरान अल्हम्दुलिल्लाह सलामत है, क्यामत तक सलामत रहेगा, क्योंकि गारंटी उस जब्बार ने दी। इन्ना नहनो नज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहू लहाफिज़ून, हमने, हम हैं, हम, इस हम में बड़ा जोर है, हम ही हैं जिन्होंने इस जिक्र को नाजल किया है और हम ही हैं जो इसकी हिफाजत करेंगे। साडा ए कुरान सलामत जामन रब जब्बार, इन्हां दा कुछ बकरी खा गई, बाकी खा गई गार। घोड़े दे पुजारियां नूं, पंगियां जवारियां नूं शादा हुबदार मन्ना, तौबा तो ये कैसे हुबदार है, सारा साल चर्च पीते मंड के और चंद दिन आके रो पीट के, तो ये ना इनकी शक्लें हुसैन जैसी हैं, ना इनके ईमान हुसैन जैसे हैं, ना इनके आमाल अफ़ाल हुसैन जैसे हैं, ये कहां से हुसैन के वारिस। लिहाजा हमने कुरान की उस हिकमत से जो वाकयात कुरान हकीम के अंदर आए हैं वो आपके सामने रखे हैं, कि डिलिबरेटली अपनी प्रोग्रामिंग के तहत अल्लाह पाक ने इस खानदान को आजमाइशों के लिए चुना। अगर इनकी सारी मुश्किलें हल होती रहती तो शायद बहुत सारे लोगों का ईमान खराब होता, लेकिन अब ये कयामत के दिन ये कुर्बानियां हुज्जत के तौर पर आएंगी। तुम्हें मालूम था कि इन पे मुश्किलें आती रही, तुम उन मुश्किलों पे रोते पीटते रहे, तुम मगरमच्छ के आंसू बहाते रहे, तुम मातम करते रहे उन पर, बैन करते रहे मिंबरों पे चढ़ के तुम इनकी मुश्किलों पर, और फिर साथ मुश्किल कुशा भी समझते रहे तुम, तो दलील होगी कयामत के दिन इनके पास। ये है वो इतमाम हुज्जत जिसके लिए रसूल भी आए, पैगंबर भी आए, मुश्किलों में पड़े, औलाद से मारूम हुए, औलाद होके मर भी गई, बीमार भी हुए, ताकि ये साबित हो कि मुश्किल कुशाई सिर्फ अल्लाह के लिए। ये है वो पुरानी नुक्ता नजर। एक हदीस थी जो हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मरवी है और इन्हीं फितनों के बारे में है, लेकिन चूंकि इस वक्त टाइम नहीं है, आप हजरात जो इसका मुताला करना चाहे, ये तर्मिजी की हदीस है और मारिफुल हदीस में भी लिखी हुई है। आप किताबुल फितन में जब जाएंगे मिशकात शरीफ में तो ये सारे वाकयात आपको करबला वहां नजर आ जाएगा। उसमें करबला अगर आपने देखना है तो किताबुल फितन आप खोल के जब देखेंगे तो उसमें आपको करबला के सारे वाकयात और जो कुछ गुजरा है वो कुछ नजर आ जाएगा। वाखर दावाना।